أشهد أن محمد رسول الله. سورة النازعات، بسم الله الرحمن الرحيم. اب یہ چوتھی سورت ہے اس طرز کی، والصافات والزاریات والمرسلات، اب یہ والنازعات، اور یہاں تقریباً اس پر اجماع ہے کہ مراد یہاں پر فرشتے ہیں. والنازعات، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنازعات غرقاً، قسم ہے ان فرشتوں کی کہ جو انسانوں کے جسموں کے اندر تیرتے ہوئے جاتے ہیں اور ان کی جانیں نکالتے ہیں. نزع، نزع کھینچنا، جان کھینچنے کے لیے. والنازعات غرقاً، خود اندر گھس کر. ظاہر بات ہے کہ وہ فرشتہ ہے، بڑی لطیف اس کا وجود ہے. والنازعات غرقاً، غوطہ لگا کر وجود میں سے. والناشطات نشطاً، اور ایسا بھی ہے کہ جیسے گرہ کھول دی جائے، کھول دینے والی بات. یہ حدیث میں آیا ہے کہ مومن کی جان جب فرشتہ قبض کرتا ہے تو ایسے محسوس ہوتا ہے اسے کہ جیسے بند منہ تھا ایک بس کا، اس میں سے ایک قطرہ نکل گیا بس. اور جب وہ جان کھینچتا ہے، روح قبض کرتا ہے کافر کی، تو جیسے کہ سیخ پر سے گرم کباب کھینچا جاتا ہے. تو یہ دو مختلف کیفیات، لیکن اس کا تعلق جسم والے اس معاملے سے نہ سمجھیے. آخری وقت عالم نزا تو بہت سے نیک لوگوں پر بھی سخت آ جاتا ہے. حضور پر بھی عالم نزا جو ہے وہ سخت آیا ہے، اور اس میں بار بار حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو دیتی تھیں، با بتا ہو، ہائے میرے ابا جان کی یہ کیا کیفیت ہے. اور حضور فرماتے تھے کہ بیٹی، آج کے دن کے بعد تیرے باپ کے لیے کوئی سختی نہیں. تو ایک ہے ظاہری جسم کا معاملہ، ایک ہے اندر سے جب روح، جب وہ گرہ کھلتی ہے، اس وقت بالکل بندہ مومن کے لیے ایسے ہوگا جیسے کہ ایک جو قطرہ تھا بس بند مشک میں سے وہ نکل آیا. والسابحات سبحا، پھر یہ فرشتے تیرتے ہوئے فضا میں اور خلا میں اس روح کو لے کر جاتے ہیں. کہاں لے کر جاتے ہیں، یہ آگے آئے گا ویل المطففین میں، سورۃ المطففین میں. فالسابقات سبقا، پھر وہ آگے بڑھتے ہیں، دوسرے سے نکلتے ہیں. فالمدبرات امرا، پھر جو حکم ہوتا ہے اس کی تدبیر کرتے ہیں. یہ فرشتے، ان کو کہاں لے کر جانا ہے، یہ سجین میں جانے والی جان ہے یا یہ کہ اعلیٰ علیین میں جانا ہے، وہ سب اس کے مطابق کریں گے. اس کے آگے جو قسم کا جواب ہے وہ محذوف ہے، ان دین الواقع، انما توعدون لصادق. سورہ زاریات میں، سورہ مرسلات میں اسے واضح کر دیا، یہاں اب اسے حذف کر دیا. یوم ترجف الراجفہ، جس دن کہ یہ کانپے گی، ایک مرتبہ کانپنے والی زمین، زلزلہ. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تظہر کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع ذات کل حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولكن عذاب اللہ شدید. یوم ترجف الراجفہ تتبعها الراجفہ، دوسرا پھر نفخہ ہوگا، پھر اس کے پیچھے ایک اور آئے گا. قلوب یومئذ واجفہ، کتنے ہی دل ہوں گے اس روز دھڑکتے ہوئے خوف کے مارے. اب سارہا خاشعہ، ان کی نگاہیں ہوں گی زمین میں گڑی ہوئی. یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ، اور وہ کہتے ہوں گے کہ کیا ہمیں لوٹا دیا جائے گا الٹے پاؤں، پھر ہم مرنے کے بعد دوبارہ پھر زندہ کر دیے جائیں گے. اذا کنا عظاما نخرہ، کیا بات کر رہے ہو، کیا جب ہماری کھوکھلی ہڈیاں رہ جائیں گی، کچھ نہیں ہوگا، وہ سیدھا کھوکھلی ہڈیاں. قالوا تلک اذا کرۃ خاسرہ، تمسخر کے انداز میں کہتے تھے یہ تو بھائی بڑے گھاٹے کا سودا ہوگا پھر. فانما ہی زجرۃ واحدہ، تو یہ تو بس ایک ہی ڈانٹ ہوگی. وہ تیسرا جو نفخہ ہوگا، نفخہ جو ہے باس کا، ایک ڈانٹ. فاذا هم بالساہرہ، وہ سب کے سب کھڑے ہوں گے ایک چٹیل میدان میں. هل اتاک حدیث موسیٰ، کیا تمہیں موسیٰ کی خبر پہنچی؟ اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا، یاد کرو جب اس کو پکارا تھا اس کے پروردگار نے اس مقدس وادی میں جس کا نام طوا ہے. اب یہ کئی مرتبہ تفصیل سے ہم پڑھ چکے ہیں، لیکن اب دیکھیے کہ شروع میں یہ بات آ رہی ہے تو اتنی مختصر آ رہی ہے. ابتدائی صورتیں ہیں، ظاہر بات ہے چھوٹی صورتیں ہیں، ان میں تو آئے گا تو اسی اختصار کے ساتھ. اسی کی تفصیل ہے، سورہ طہ میں ہے، سورہ قصص میں ہے، سورہ اعراف میں ہے. اذھب الی فرعون انہ طغیٰ، تو انہوں اللہ نے جو ندا کیا تھا
اذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب الى فرعون انه طغى، جاؤ فرعون کی طرف، اب یہ رسول بن گئے، انه طغى وہ بہت سرکش ہو گیا ہے، فقل هل لك الا ان تزكى، اور جا کر کہو کہ بھائی ہے کوئی ارادہ تمہارا کہ تم اپنے آپ کو پاک کر لو، صاف کر لو، اپنے عقائد، اپنے خیالات، اپنے اعمال، اپنا کردار، وَعَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ، اور میں تمہاری رہنمائی کروں تمہارے رب کی طرف تاکہ تمہارے اندر بھی خشیت پیدا ہو جائے، اللہ کا خوف، اللہ کا تقویٰ، اللہ کی خشیت، فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَىٰ، اور اس نے دکھایا اس کو بہت بڑی نشانی، یعنی جو معجزہ دے کر بھیجے گئے تھے سانپ والا معجزہ وہ دکھایا، فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ، لیکن اس نے جھٹلا دیا اور نافرمانی کی، ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَىٰ، پھر اس نے پیچھ موڑی کوشش کرتے ہوئے، بھاگ دوڑ کرتے ہوئے، یعنی تمام ملک سے تمام ماہر جادوگروں کو بلانے کے لیے، فحشر فنادا، اور پھر جمع کیا اپنی رعیت کو اور اس نے پکار لگائی، ہانک لگائی، فقال انا ربکم الاعلی، میں ہوں تمہارا سب سے بلند مالک اور رب. اب دیکھیے اس کے معنی کیا ہے، یہاں پر اس کا یہ دعویٰ یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ میں نے اس کائنات کو پیدا کیا یا تمہیں پیدا کیا، وہاں ایسے بھی بڑے بوڑھے ہوں گے جنہوں نے اسے پیدا ہوتے ہوئے دیکھا ہوگا، کب یہ جن کی ولادت شریفہ ہوئی تھی. مطلب کیا تھا وہ جو کہ اس سے پہلے ہم پڑھائے ہیں، یہ ہے شرک، سیاسی شرک، حکومت میری ہے، الیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی، حکم دینے کا اختیار میرا ہے، میں جسے چاہوں دوں، جسے چاہوں روک دوں، جس کے جو چاہوں قانون بنا دوں، حاکمیت کا دعویٰ خدائی کا دعویٰ، یہ دعویٰ تھا نمرود کا، یہ دعویٰ تھا فرعون کا، باقی خالق کے ارض و سما ہونے کا کسی کا دعویٰ نہیں تھا، بلکہ ان کے اپنے بھی تھے، معبود تھے. اس میں آیا ہے کہ کیا تم چھوڑے رکھو گے موسیٰ کو، کہ چھوڑ دے تمہیں بھی اور تمہارے معبودوں کو بھی، یذا رکا و آلہتک، تو اس فرعون کے بھی آلہا تھے، لیکن سیاسی شرک. اور یہ سیاسی شرک جس قدر گلوبلائز ہوا ہے آج کے دور میں، پورا گلوب اس شرک کے اندر مبتلا ہے، پاپولر سوورنٹی، پہلے وہ ٹنوں گندگی کسی ایک شخص کے سر پہ رکھی ہوتی، فرعون صاحب کے سر پر رکھی ہوئی ہے وہ حاکمیت کی گندگی، اب انہوں نے کیا کہ اس کو تولا تولا ماشا ماشا سب میں بانٹ دو. اور ابلیس کی مجلس شورا میں علامہ اقبال نے کس قدر خوبصورت تعبیر کی ہے، ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر، اسی کو بدل دیا، اپنی شکل بدل دی ہے، کفر وہی تھا، انسانی حاکمیت، علیہ سلیم ملک مصر، کیا مصر کی بادشاہی میری نہیں ہے، بہاد الانہار و تجری من تحتی، سارا اریگیشن کا سسٹم یہ میرے کنٹرول میں، جس کو چاہوں گا پانی لینے دوں گا، جس کو چاہوں گا روک دوں گا. فقال انا ربکم الاعلی فاخذہ اللہ نکال الاخرۃ والاولی، تو پکڑ لیا اسے اللہ نے سزا میں، آخرت کی بھی اور پہلی کی بھی، یعنی دنیا کی بھی سزا، دنیا میں غرق ہوا اپنے پورے لاؤ لشکر سمیت، آخرت میں جو ہونا ہے وہ نقشہ ہم دیکھ چکے ہیں بہت مرتبہ سورہ یونس میں خاص طور پر. ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشا، اس میں یقیناً سبق ہے. یہ عبرت کہتے ہیں امور سے بنا ہے، امور کسے کہتے ہیں، دریا کو عبور کرنا، اس کنارے سے اس کنارے پہنچ جانا، عبرت کا مطلب ہے ایک چیز کو دیکھ کر کسی اور حقیقت کو سمجھ لینا، یہ عبرت ہے. ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشا، سبق ہے کس کے لیے، جس کے دل میں کچھ بھی ڈر ہے. انتم اشد خلقا ام السماء، اب چونکہ اصل بات تو یہ تھی کہ انسان کیسے پیدا ہو جائیں گے، کیسے باس بادل موت ہو جائے گا، اب اس کا جواب آ رہا ہے، اے انسانو انتم اشد خلقا ام السماء، کیا تمہارا بنانا زیادہ مشکل تھا اور اب بھی مشکل ہے، یا اس آسمان کا بنانا، بنا اس نے اسے بنایا ہے، رفع سمکہا فسواہا، اس کے گنبد کو بلند کیا ہے اور پھر اس کا تصویہ کیا ہے، اس میں توازن رکھا ہے. واغتش لیلہا واخرج ضحاہا، اس کی رات کو اندھیرا کر دیا ہے اور اس کی دن کی دھوپ کو اور روشنی کو نکالا ہے. والارض بعد ذلک دحاہا، پھر اس نے زمین کو بچھا دیا ہے. اخرج منہا ماہا، اسی میں سے نکالا ہے اس کا پانی. ومرعاہا، اب نوٹ کیجئے، اخرج منہا ماہا، یہ پانی کہاں سے آیا ہے، زمین کے اندر سے آیا ہے، لیکن کب کی بات ہو رہی ہے، یہ اس وقت کی نہیں، بلکہ جب کہ یہ زمین ایک ناری کرہ تھی، پھر ٹھنڈی ہوئی،
ٹھنڈی ہونے میں اسی کے بخارات نکل کرتے ہیں کہ جس نے گیسوس جو ہے بلینکٹ اس کی جس کو ہم فضا کہتے ہیں ایٹماسفیئر اس کے اندر وہ گیسز تھی یہی سے نکلی ہے اور وہاں جا کر ان میں پانی بنا ہے ہائیڈروجن اور آکسیجن نے مل کر اور پھر وہ برسا ہے تو پانی نکلا کہاں سے زمین سے نکلا البتہ اب اس کی سائیکل ہے اب سورج جو ہے سمندروں کے اندر پانی ہے ان کو بھاپ بنا کر لے جاتا ہے بخارات کی شکل میں ہوائیں ان کو پھر منتشر کرتی ہیں وہ پھر کہیں جا کر پہاڑوں پر برف بن کر گرتا ہے کہیں بارش بن کر گرتا ہے وہ پانی چلا آ رہا ہے اور جو بڑے بڑے گلیشیئرز ہیں پہاڑوں کے اوپر سمندر جو برف ہے وہ گویا کہ اوور ہیڈ ٹینکس ہے ہمارے لیے پوری دنیا کے لیے وہیں سے رس رہا ہے پانی چھوٹی چھوٹی نالیوں سے آتا ہے وہ ملتے ہیں پھر نالے بن جاتے ہیں پھر دریا بن جاتے ہیں اور وہ دریا پھر جو ہے دھوتے ہوئے اس زمین کو صاف کرتے ہوئے بارش برس رہی ہے فضا کو صاف کرتی ہے اور پھر وہ پانی پھر دوبارہ سمندر میں جا رہا ہے اخراجا منہا ماہا اسی میں سے نکالا ہے اس کا پانی بھی وہ مراہا اسی میں سے اس کا جو بھی چارہ نکالا ہے جس کو کھا رہے ہیں تمہارے احبانات والجبال ارساہا اور اس نے پہاڑوں کو قائم کر دیا متاع لکم ولانعامکم یہ سارا ساز و سامان ہے ضرورتیں پوری کرنے کے لیے تمہارے لیے اور تمہارے چوپایوں کے لیے فَإِذَا جَاتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى تو جب وہ آ جائے گا بڑا ہنگامہ قیامت یوم یتذکر الانسان ما سعا اس روز ہوش آئے گی انسان کو کہ میں کیا کر کے لایا تھا کس چکر میں پڑا رہا میں تو گم ہو گیا تھا دنیا میں بل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا اے نبی ان سے پوچھئے ہم بتائیں سب سے زیادہ گھاٹے میں کون رہے اپنی سعی و جہد بھی ہے بھاگ دوڑ بھی ہے خون پسینہ ایک ہو رہا ہے دن رات ایک ہو رہے ہیں لیکن وہ سب اس دنیا ہی کے لیے ان کی ساری سعی و جہد بھٹک کر رہ گئی گم ہو کر رہ گئی اس دنیا کے اندر وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا اور سمجھتے وہ یہ کہ تو بڑے کامیاب ہے بہت اچھا ہمارا بزنس پھیل رہا ہے ایک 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 مل تھا دو ہو گئے دو کے تین ہو گئے وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا تو فرمایا فَإِذَا جَاتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى وہ بڑا ہنگامہ جب آئے گا يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى سب اب یاد آ جائے گا ہوش ٹھکانے آ جائیں گے جو کمایا تھا وہ بُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى اور نکال باہر کی جائے گی جہنم دیکھنے والوں کے لیے فَأَمَّا مَنْ تَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى یہ ذرا آیتیں اچھی طرح ہر شخص سن لے اور دل میں گرہ دے لے جس نے طغیانی کی سرکشی کی روش اختیار کی تغا طغیانی ایک مقام بندگی ہے اس مقام بندگی سے آپ اٹھے آپ تو یعنی میں آپ تاغوت بن گئے آپ کا کام ہے اللہ کی بندگی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اس مقام بندگی سے اٹھ کر آپ نے اپنا اختیار اپنی مرضی اپنی سوچ میری سوچ میں بناتا ہوں قانون میں ہوں حاکم میں ہوں مالک آپ تغا ہو گئے تاغوت بن گئے وآثر الحیاۃ الدنیا اور جس نے ترجیح دی دنیا کی زندگی کو فإن الجحیم ہی المأوی تو جہنم ہی اب اس کا ٹھکانہ ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ اور جو سر ڈرتا رہا اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہونے کے خیال سے کہ ایک روز کھڑے ہونا ہے پروردگار کے سامنے حاضری ہوگی پیشی ہوگی یومئذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ اس دن تمہاری پیشی ہوگی اور کوئی چیز تمہاری مخفی نہیں رہے گی تو اس دن کے خیال سے جو ڈرتے رہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى اور انہوں نے اپنے خواہش نفس کی باغیں کھینچ کر رکھی روکے رکھا انہیں ان چیزوں سے کہ جو خواہشات ہیں نفس کی مرغوبات ہیں منہ زور گھوڑا جو ہے یہ نفس کا لگام دیے رکھی ان کی لگام کھینچ کر رکھی اللہم ربنا اجعلنا منہم اللہم ربنا اجعلنا منہم فإن الجنة هي المأوى ان کا ٹھکانہ جنت ہے یسألونک عن الساعة اے نبی یہ آپ سے پوچھتے ہیں قیامت کے بارے میں ایان مرسا وہ کب لنگر انداز ہوگی کب آئے گی فی مانتا من ذکراہا آپ کا کیا تعلق ہے اس بات کے ذکر سے کہ کب آئے گی یہ آپ کا کام نہیں ہے الی ربک منتہاہا وہ اس کی خبر جو ہے کہ وہ کب آئے گی وہ تو آپ کے رب ہی کی طرف ہے اسی کا انتہا جو ہے رب کی طرف ہے اور کوئی نہیں جانتا انما انت منذر من یخشاہا آپ تو بس ہیں صرف خبردار کرنے والے جو اس سے ڈرتے ہو خبردار کرنے
جو اسے ڈر جائے، ڈرتے ہو یا ڈر جائے، پہلے سے کوئی خوف ہے وہ بڑھ جائے گا، خشیت بڑھ جائے گی، تقویٰ بڑھ جائے گا. اور اگر دل کے اندر پہلے سے نہیں بھی تھا لیکن یہ کہ دل مرا نہیں تھا، روح جو ہے پرورٹڈ نہیں ہوئی تھی، تو اس کے دل میں خشیت پیدا ہو جائے گی. کاننہم یوم یرونہا، یہ ایسے ہوں گے جس دن کہ اسے دیکھیں گے جب وہ قیامت سامنے آ جائے گی. لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاہا، کہ نہیں رہے اس سے پہلے وہ مگر کوئی ایک شام یا اس کی صبح بھی. پوری زندگی جو نظر آئے گی جیسے آج ہمیں نظر آتا ہے، پانچ سال کی عمر کا واقعہ ایسے نظر آتا ہے جیسے کل ہوا، جو بھی یاد ہے وہ تو کل کی طرح یاد ہے. اسی طریقے سے ساری زندگی ایسے محسوس ہوگی. کاننہم یوم یرونہا لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاہا. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير.